अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज है हमारा डे 45 और हम पढ़ रहे हैं सूरतुल बकरा की तफसील। अब हम देखते हैं आगे। अन्ना लहुम जन्नातिन, उनके लिए है जन्नतें। जन्नतें, अब देखें अमलुस्सॉलिहात में अगर हम ये नियत रखते हैं कि अल्लाह हमें जन्नत मिल जाए तो हम सवाब के लिए ये कर रहे हैं काम, क्या ये ठीक है? या फिर ये कहना चाहिए जन्नतों के लिए काम ना करो तो फिर लालच हो गया। लालच के लिए थोड़ी काम करना चाहिए, सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत में काम करो। शा बताइए आप इसका जवाब। क्योंकि ये भी सवाल बहुत सारे लोग पूछते हैं कि इबादत या नेक अमल हमें किस नीयत से करना चाहिए। तो बिल्कुल जन्नत के शौक में। जन्नत लालच तो अल्लाह ताला ने खुद दिलाया है, क्योंकि अल्लाह ताला जानता है इंसान को अगर आप जहन्नुम से बचने के लिए कोई काम छोड़ दें या जन्नत के लिए आप लालच रखते हैं ये कि एह अल्लाह मुझे जन्नत अता फरमा दे। इसने की तो दुआएं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांगी, और दुआओं में मांगना कि जन्नत अता फरमा, जहन्नुम से बचने की दुआएं की लोगों को शौक दिलाया जन्नत के लिए। तो वो फिर जब ये कोई कहे कि नहीं जन्नत के शौक में नहीं करना चाहिए और जहन्नुम से बचने के लिए नहीं करना चाहिए, बस वैसे ही आप करें, ये गलत है, ये हमारे दीन की तालीम के खिलाफ है। क्योंकि अल्लाह ताला ने खुद कुरान करीम में शौक दिलाया है, तेजी करो जन्नत की तरफ, जन्नत के हुसूल की तरगीब दिलाई इसलिए कि बताया कि आप इसके शौक रखें, इसकी चाहत रखें और जहन्नुम से बचने का खौफ रखें, और इसलिए आप अमल करें और जहन्नुम से बच जाएं और जन्नत में दाखिल हो जाएं। तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, और ये बल्कि अच्छी बात है। ना कि हम ये कहने लगे, कहीं सूफिया कहते हैं वो जन्नत जहन्नुम का आपने नहीं रखना, इनको भूल के आप फिर वैसे ही अमल करो, तब आपका अमल खालिस और ज़्यादा अच्छा होगा। नहीं, देखे अमिलुस्सॉलिहात मैंने आपको बताया, जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बता दिया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी तरह ही तरगीब दिया करते थे सहाबा को। तो जन्नत है उसके लिए, तजज़ी मिन तहतिहल अनहार, उसके नीचे नहरें भरी रही हैं। कैसी जन्नत होंगी, ऐसे और ऐसे बागात हैं जिनके नीचे नहरें बह रही हैं। ये नहरें जो हैं ना तो किसी गड्ढे में बह रही हैं, ये ना कोई नीचे कोई चीज़ है कि जिसके अंदर ये जन्नत की नहरें बहने वाली हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में बताया कि जन्नत की नहरें बगैर खाइयों और गड्ढों के बहती हैं, ऊपर ऊपर बह रही होंगी। कैसी होंगी, दुनिया में तो हम इसका तसव्वुर नहीं कर सकते और किसी चीज़ का भी नहीं कर सकते, क्योंकि वहाँ की जो भी चीज़ है वो हमारे सोच से भी बाहर है, जिसको ना किसी आँख ने देखा और ना किसी कान ने सुना और ना किसी दिल पे उसका ख्याल गुजरा। तो हम सोच भी कैसे सकते हैं। लेकिन ये पता चलता है कि ऊंची कोई जगह होगी जहाँ पे उनके महलात होंगे और नीचे नहरें बह रही होंगी, और फिर कुल्लमा रुज़िक़ु मिन्हा मिन समरातिन रिज़्क़न, जब कभी भी उनको रिस्क दिया जाएगा, कोई भी फल बतौर रिस्क के खाने के लिए कोई भी फल दिए जाएंगे, क़ालू, वो कहेंगे, जन्नती कहेंगे, हाज़ल्लज़ी रुज़िक़ुना मिन क़ब्लु, तो ये तो हमें पहले भी दिए गए हैं। ये पहले से मतलब क्या है, दुनिया में भी हमने खाए हैं। देखें, आप ये सोचें कि हमें किस चीज़ का शौक होता है जो हमारे यानी हमारे रिवाज में या हमारे घरों में खाई जाती है चीज़ रही हो, वो ही हमें खाने का भी शौक होता है। मसलन कोई अफ्रीकन है, वो अपनी बेस्ट डिश हमारे सामने ले आए, ना कभी तो खाई है ना कभी देखी है, अब वो इसकी तारीफ कर रहा है, बड़ी अच्छी है, बड़ा ज़बरदस्त जायका है, लेकिन हम उससे मानूस होते हैं, नहीं होते, हमें उसकी तरफ कोई कशिश अट्रैक्शन भी नहीं होती, जबकि वो हमारी अपनी डिश है। उनका नाम भी ले लिया जाए तो हमारे मुंह में पानी आने लगता है। तो क्या बात है, क्योंकि हम उससे
فیملیئر جانا پہچانا ہے، ہمیں اس کا شوق بھی ہے، ہمیں اس کا ٹیسٹ پتا ہوتا ہے، ہم اس کی طرف رغبت رکھتے ہیں، جو ہم نے کبھی کھائی ہیں اپنے گھروں میں، لیکن جو کبھی کھائی ہی نہیں، کبھی دیکھی ہی نہیں، بالکل ہی نئی چیز آ جائے ہمارے سامنے، اس لیے جنت میں وہ پھل اور میوے دیے جائیں گے تو ظاہری شکل و صورت میں تو مشابہ ہوں گے دنیا کے پھلوں سے، دنیا کے کھانوں سے، لیکن ان کا ٹیسٹ بالکل مختلف ہوگا۔ تو اس لیے وہ جا کے کہیں گے یہ تو ایسے تو ہمیں پہلے بھی دیے گئے تھے دنیا میں، قبل سے مطلب پہلے بھی دیے گئے، وَأُوتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا، حالانکہ اس لیے یہاں پہ دیکھیں، حالانکہ کا معنی کریں گے تو زیادہ اچھا ہے، حالانکہ وہ دیے جائیں گے ان سے ملتے جلتے، یہ صرف شکل میں ملتے جلتے ہوں گے، ویسے نہیں ہوں گے، تو یہ پھل نفاست میں، صاف ستھرائی میں، ذائقے میں، رنگ میں، مٹھاس میں بالکل دنیا کے پھلوں سے الگ ہوں گے۔ مثال کے طور پر وہاں پہ انگور ہیں، کہا جاتا ہے انار سے تو انگور، اور انار کی شکل ویسی تو ہوگی لیکن وہ ٹیسٹ نہیں، اور پھر دنیا میں تو دیکھیں کوئی پھل پکا ہوا ہوتا ہے، کوئی بالکل ہی کچا نکلتا ہے، کوئی میٹھا نکلتا ہے، کوئی بالکل ہی پھیکا ہوتا ہے، اندر سے تو ایسے نہیں ہوں گے، بلکہ وہ سارے کوالٹی معیار خوبی کے ہوں گے اور سارے ملتے جلتے ہوں گے، ان کو دیکھ کر انسان پہچان لے گا، یعنی وہاں پہ اب یہاں پہ کھانے پینے کی جی چاہتا ہے، گھروں کا جی چاہتا ہے، میرے پاس ایسا گھر ہو، اس کے پاس نہر بہہ رہی ہو، بارے سمندر ہو۔ اب آپ کو پتا ہے دنیا میں بھی یہ جگہ زیادہ مہنگی ہوتی ہیں جہاں پہ پانی کا نظارہ ہو، تو جنت میں ایسے نظارے بھی ہیں، ایسی جگہ بھی ہیں، ایسی رہائش گاہیں بھی ہیں جہاں سے دور دور تک بھی نظر آئے گا۔ کبھی ایک حدیث میں آتا ہے کہ سب سے کم درجے کا جنتی وہ ہوگا کہ جو اس کے محلات ہوں گے، بیبیاں ہوں گی، نوکر چاکر ہوں گے، تخت وغیرہ ہوگا، اس کثرت سے ہوں گے، اتنے زیادہ ہوں گے، اتنے زیادہ کہ ہزار برس کی مسافت سے دور سے بھی وہ ان کو دیکھے گا، اتنے محلات، اتنے نوکر چاکر، انسان صرف 1 یا 1.5 کلومیٹر تک دیکھ سکتا ہے، تو سوچے 1000 برس کی مسافت کتنی ہوگی، اور سب سے زیادہ نعمت والا جنت میں ہوگا، جو اللہ تعالیٰ کا دیدار صبح شام کرے گا، سبحان اللہ۔ وَلَهُمْ فِيهَا، اور ان کے لیے، اور یہاں پہ یہ نہیں کہنا وَلَهُمْ فِيهَا، اگر آپ نے کہہ دیا نا وَلَهُمْ فِيهَا، لا کو لمبا کر دیا تو نہیں ہوں گے ان کے لیے، اب آپ ترجمہ پڑھ رہے تو ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے، کیونکہ اب آپ سیکھنے والوں میں سے ہیں۔ لا کر دیا تو نہیں ہوگا، ل کر دیا تو لیے ہوگا، ان کے لیے ہیں، فیہا، اس میں، کس میں، اس جنتی میں، ازواج مطہرۃ، ازواجن، بیویاں جو کہ مطہرہ ہوں گی، پاکیزہ ہوں گی، یعنی اتنی پاک صاف بیویاں ہوں گی، میل سے پاک ہوں گی، بڑھاپے سے پاک ہوں گی، پیریڈ سے وغیرہ، نفاس، دانتوں کی بدبو اور کسی قسم کی جو جسمانی طور پر انسان کی خامیاں ہیں ان سے پاک، اور اندر سے بھی پاک، یعنی اندر سے بھی ان کا دل بھی پاک صاف، ان کا کردار بھی پاک صاف، ان کا اخلاق بھی بہترین، اور جیسے حدیث میں آتا ہے کہ ایک عورت 70 حلے پہنے گی، 70 ڈریسز پہنی ہوں گی، اور اتنے نفاست ہوگی اس کے جسم میں، اور ایسے خوبصورت لباس ہوں گے وہ کہ ان 70 کے اندر سے ان کی ہڈی کا گودا نظر آ رہا ہوگا۔ اگر جنت کی ایک عورت زمین کی طرف جھانک لے تو اس کی خوبصورتی اتنی ہے کہ اس کی چمک سے ساری زمین سے آسمان تک کی جگہ جو ہے اس کی خوبصورتی وجہ سے چمکدار ہو جائے اور خوشبو پھیل جائے، سبحان اللہ، وہ کیا خوبصورتی ہوگی اور وہ کیا خوشبو ہوگی، اور جنت کی عورت کا جو سر کا دوپٹہ ہے یہ دنیا اور اس کی ساری نعمتوں سے بہتر ہے، اتنا مہنگا ہے، کیا
کیا پوری قیمت آپ دنیا کی لگا لیں اور جتنی چیزیں ہیں دنیا میں لگا لیں، جو دنیا میں ہے ایک دوپٹہ اس کا صرف اس سے زیادہ قیمتی ہے، تو جو اور نعمتیں ہوں گی آپ کیا ان کا حساب کتاب رکھ سکتے ہیں؟ اللہ اکبر! اسی لیے جنت کے اندر باتھ رومز نہیں ہیں، نہ کیونکہ نہ پیشاب ہے، نہ کوئی حیض ہے، نہ کوئی نہانا ہے، صاف ستھرے رہیں گے، نہ کوئی تھوک ہے، نہ کوئی بلغم ہے، کچھ بھی نہیں ہے، پاکیزہ۔ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ۔ جب انسان یہ سوچتا ہے نا اتنی خوبصورت جگہ، تو سب سے پہلے جو چیز ہمیں بہت محبوب ہو، سب سے پہلے میں وہ مل جائے تو خیال کیا آتا ہے، ہائے چھن نہ جائے کہیں، ہر وقت دھڑکا لگا رہتا ہے، ہائے مجھ سے کوئی لے نہ لے، یہ کوئی فکر نہ کرو، ہمیشہ ہی رہنا ہے، کبھی فنا نہ نعمتیں ہوں گی، نہ انسان فنا ہوگا، نہ موت ہے وہاں پہ اور نہ ہی بڑھاپا ہے، نہ ہی بیماری ہے۔ اللہ اکبر! اللہ تعالیٰ ایسی جنت ہم سب کو نصیب فرمائے اور ہمارے تمام پیاروں کو نصیب فرمائے۔ تو آج کا ٹاپک ہمارا یہیں پہ ختم ہوتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔